सूरत अल-अराफ आयत नंबर 10। वलकद मक्कन्नाकुम फिल अर्दी, और अलबत्ता तहकीक ठिकाना दिया हमने तुम्हें जमीन में, वजअलना लकुम फिहा माश, और हमने बनाया तुम्हारे लिए इसमें जिंदगी का सामान। कलीलम मा तशकुरून, कितना कम तुम शुक्र करते हो। ऊपर की आयात में अंदाज और उस अंदाज में अनजरा और तबशीर के साथ यानी खबरदार करना और खुशखबरी के साथ लोगों को अंबिया की दावत कबूल करने की तरगीब दी गई, और तरगीब में नेमतों की कसरत की तरफ इशारा था। अब यहाँ से नेमतों के बयान का सिलसिला शुरू होता है, साथ ही शैतान के हसद और इंसान को अल्लाह की नेमतों से महरूम करने की जद्दोजहद का जिक्र है ताकि हम इससे बच सकें। अल्लाह ताला अपना एहसान बयान फरमा रहे हैं कि हमने जमीन अपने बंदों के रहने सहने के लिए बनाई। अल्लाह ताला का ये पहला एहसान, मोहसिन का ये पहला एहसान है जो अल्लाह ताला ने अपने बंदों पे किया कि उसने जमीन अपने बंदों के रहने सहने के लिए बनाई। जमीन नरम है, इसकी मिट्टी नरम है, इसको बोने के लिए, खोदने के लिए, इसमें इमारत बनाने के लिए, घर बनाने के लिए, हर तरह की सहूलत के लिए, फिर हर तरह की नबादात, अनाज, हर तरह के फल, हर नेमतें अल्लाह ने जमीन के अंदर रख दी। फिर इसमें मजबूत पहाड़ गाड़ दिए कि हिले जुले भी ना। यानी जिस तरह आप जानते हो, साइंस ने सब प्रूफ कर दिया है कि जमीन हर वक्त गर्दिश में रहती है और चलती रहती है, और जितनी देर में ये आप सुनेंगे लेक्चर उतनी देर में कितना ज्यादा फासला ये जमीन तय कर चुकी होगी। और ना ये सिर्फ अपने मदार के इर्द गिर्द चक्कर लगाती है, ये खुद भी घूमती रहती है। लेकिन अल्लाह ताला ने इसको इतना मजबूत पहाड़ से गाड़ दिया कि आपको ये हिलती भी नहीं महसूस होती। फिर इसमें चश्मे जारी कर दिए, इसमें मनाजले और घर बनाने की ताकत इंसान को अता फरमाई, और बहुत सी नफे की चीजें इसके लिए पैदा फरमाई। अबर मुकर्रर करके इसमें पानी बरसा कर इनके लिए खेत और बागात पैदा किए, तलाशे माश के वसाइल मुहैया फरमाए, तिजारत और कमाई के तरीके सिखाए। और यहाँ अल्लाह ताला बतौर शिकायत इंसानों से कर रहे हैं, कलीलम मा तशकुरून, बावजूद इसके कि अक्सर लोग हमारी शुक्रगुजारी नहीं करते। यानी शुक्रगुजारी क्यों नहीं करते कि हमें तो यही शिकवा रहता है कि हमें ये नहीं मिला, हमें वो नहीं मिला, हमारे लिए ये नहीं है, हमारे लिए वो नहीं है। यहाँ अल्लाह ताला अपनी नेमतों का जिक्र करके साथ ही क्या कहते हैं कि कितना कम है जो तुम शुक्र अदा करते हो। यानी इंसान पर अल्लाह ताला के इनामात इस कदर ज्यादा हैं कि अगर इनमें से कोई भी एक कम कर दिया जाए, मसलन हवा का वजूद ही खत्म हो जाए, तो आप जानते हैं कि सांस लेना मुश्किल हो जाए। चंद सेकंड में, विद अ मिनट तो बहुत बड़ी चीज है, एक लम्हे में तमाम मखलूकात जो जी रूह है एक सेकंड में वो मर जाए। या धूप कभी ना निकले तो आप जानते हैं कि उसके कितने नुकसानात हों। फल हमारे खेत वो ना पकें, हमारी सेहतों का जो हाल हो, रोशनी ना हो तो हम क्या करें। तो इस दुनिया में हमारा जीना मुहाल हो जाए। अगर हम उनके अल्लाह के एहसानात गिनते चले जाएं तो हमारी ऐसी हजार उम्रें भी कम पड़ जाएं। लेकिन इन एहसानात का बदला क्या है? इंसान को अल्लाह का शुक्रगुजार होना चाहिए, मगर ऐसा ख्याल कम ही लोगों को आता है। मैंने जैसे कहा ना कि हमारे और ही बड़े रोने हैं, हमारे और ही बड़े शिकवे हैं, जबकि वो तमाम चीजें जो हमारी जरूरत के लिए थी वो तमाम चीजें अल्लाह ने हमें अता की। हाँ, जो हम मांगते हैं जो हमारे लिए फायदा मंद नहीं है, या अभी उसकी हमें इस वक्त अल्लाह की हिकमतों के तहत वो हमें नहीं देना चाहता, तो उसके शिकवे ही हमारे खत्म नहीं होते। पूछे उन लोगों से जो ऑक्सीजन पे सांस लेते हैं, या एलर्जी के पेशेंट से पूछे जो इनहेलर के बगैर नहीं चल सकते, वो कहते हैं कितने खुशनसीब हैं वो लोग जो मजे से चल फिर रहे हैं।
جائیں ہاسپٹلز میں کوئی آدھا گھنٹہ بیٹھ کے صرف مریضوں کو دیکھیں کہ وہ کس کس کنڈیشن سے گزر رہے ہیں اور وہ کتنے ترسے ہوئے ہیں کہ کوئی چیز وہ کھا نہیں سکتے، پی نہیں سکتے، اور ہم جو چیز ہے وہ کھا سکتے ہیں، الحمدللہ پی سکتے ہیں. تو جائیں ان کے پاس بیٹھیں، دیکھیں کہ وہ کتنے ترس رہے ہیں اللہ کی نعمتوں کو. تو اس لیے جب آپ اپنے سے کم کو یا اپنے سے بیمار کو یا ایسے لوگوں کو دیکھتے ہیں تو پھر بے اختیار آپ کے منہ سے شکر گزاری کا کلمہ نکلتا ہے. غربا کو دیکھ لیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو بعض آزمائشوں میں ڈالا ہے کہ وہ اپنی ضرورت کی چیزیں بھی پوری نہیں کر پاتے. ہم تو ضرورت سے آگے بڑھ کے سہولت سے آگے بڑھ کے آسائش اور پھر آرائش تک ہم چلے جاتے ہیں کہ بلا وجہ ہم 1.5 لاکھ کا قالین لے لیتے ہیں، بلا وجہ ہم 60-70 ہزار کا شیشہ دیوار پہ لگا لیتے ہیں، بلا وجہ ہم 70-80 ہزار کی پینٹنگ لگا کے اور اینٹیکس اور اللہ اور بلا اور اس کی قیمتیں بتا کے امپریس کرتے ہیں. ایک گلدان بھی 1.5 لاکھ کا ہم نے گھروں میں لگا رکھا ہے. تو یہ سب کیا ہے؟ یہ ناشکرا پن ہے اور کیا ہے؟ اس کے باوجود بھی ہمیں شکر گزاری کی توفیق نہیں ہوتی. تو یہ اللہ نے بطور ابھی تو ایک ہی صرف چیز بتائی نا، اللہ کی تو انعامات ہم گن ہی نہیں سکتے، لیکن اللہ نے بطور شکوہ انسان سے کیا کہ ابھی تو احسانات کی لسٹ شروع ہی نہیں ہوئی، لیکن سٹارٹ سے ہی کہا کہ انسان اللہ کا شکر گزار بندہ بننے کے بجائے اس کا ناشکرا پن کرتا ہے. تو ہمیں اللہ کا ہمیشہ شکر گزار رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت سی نعمتوں سے نوازا، اور نعمتوں کی بقا، حدیث کا مفہوم ہے نعمتوں کی بقا اس کے شکر میں ہے. آپ جتنا شکر کریں گے اتنا نعمتیں بڑھیں گی، اور جتنی ناشکری کریں گے اتنی نعمتیں خدا نخواستہ گھٹیں گی. اس کی سمپل سی مثال میں آپ کو دیتی ہوں کہ آپ کے گھر میں کوئی میڈ ہوتی ہے، آپ کے گھر کا کام کرتی ہے، آپ اس کو اپنا بہترین سوٹ نکال کے دے دیتے ہیں، وہ دوبارہ پہن کے آتی ہے اور کہتی ہے شکریہ ادا کرتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ مجھے سوٹ بہت اچھا لگا، میں نے پہنا. تو آپ کا دل چاہتا ہے کہ آپ دوبارہ اس کے لیے اپنی اچھی چیزیں ایک طرف رکھیں اور اسی کو دیں جو قدر کرنا جانتی ہے. لیکن اگر وہ دوبارہ آتی ہے اور آپ پوچھتے ہیں کہ آپ نے میرا وہ سوٹ پہنا، تو آگے سے کہتی ہے نہیں باجی میں نے تو برتن والوں کو دے کے برتن لے لیے. تو بتائیں آپ کے دل میں کیا گزرتی ہے؟ آپ پریشان ہو جاتی ہیں کہ میرا اتنا اچھا سوٹ میں نے اسپیشل اس کو دے دیا اور یہ برتن والوں کو دے کے اس نے برتن لے لیے. ٹھیک ہے، یہ آگے ہی کسی کو دے دیا تو انسان کہتے ہیں کہ اس نے خود نہیں یوز کیا، تو پھر آئندہ اس کے لیے چیز نہیں رکھتے. ہم کہتے ہیں اس کو قدر ہی نہیں ہے تو کسی ایسے کو دیں گے جس کو قدر آئے. یہی معاملہ اللہ کی ذات تو بہت بڑی ہے، ایک مثال سے سمجھا رہی ہوں. جب اس کا بندہ قدر نہیں کرتا اس کی چیز کی، منہ پھلاتا ہے، منہ بناتا ہے، چیزوں کو رولتا ہے، اس کی ناقدری کرتا ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ بھی اس کو دوبارہ ان نعمتوں سے نہیں نوازتا. نعمتیں انہی کو نوازتا ہے جو نعمتوں کی قدر کرتے ہیں. تو قدر کرنا سیکھیں. اس سانس کا بھی جو ہم لے رہے ہیں اس وقت، جو ہم سن رہے ہیں لیکچر، ان کان کا ہی شکر ہم ادا نہیں کر سکتے. کتنے ایسے لوگ ہیں جن کو سنائی نہیں دیتا اور سجائی نہیں دیتا، دکھائی نہیں دیتا، لکھ نہیں سکتے، پڑھ نہیں سکتے، خود سفر نہیں کر سکتے، ان کی ٹانگیں نہیں ہیں، ان کے ہاتھ نہیں ہیں، بہت کچھ ہے. ذرا نکلا کریں، دیکھا کریں، پھر دیکھیں کہ آپ بھول جائیں گے باقی تو نعمتیں خربوں ہیں. آپ اسی چیز کا بہت شکر ادا کریں گے کیونکہ سب سے بڑی نعمت صحت کی نعمت ہے. تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحت اور تندرستی والی زندگی سے نوازے، عزتوں اور برکتوں اور صحت والی زندگی سے نوازے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان والی زندگی سے نوازے، اور ہم سب کا خاتمہ اللہ تعالیٰ ایمان پہ کرے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.